रात को बेदार हो जाएं तो फौरन ये दुआ पढ़ें। इसके बाद जो भी मांगेंगे मिलेगा, हर दुआ कबूल होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, याद रखें, अल्लाह को ये बात बहुत पसंद है कि उससे मांगा जाए, हर चीज़ के लिए उम्मीद उसी से लगाई जाए। बल्कि जो अल्लाह से नहीं मांगता, अल्लाह उस पर गज़बनाक होता है। इसीलिए अपने बंदों को मांगने के लिए तरगीब भी दिलाता है। फरमाने बारी ताला है, और तुम्हारे रब ने कह दिया कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। दोस्तों, अल्लाह की कैसी ज़ात करीम है कि अल्लाह खुद फरमाता है कि मुझसे मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। अगर दुनिया के अंदर का दस्तूर देखा जाए तो किसी से एक बार मांगो, 2 बार मांगो तो वो नाराज हो जाता है। लेकिन अल्लाह ऐसा बादशाह है कि उसके खजाने लामहदूद हैं। वही सबका दाता है, बाकी सब उसके मोहताज हैं। वो बादशाहों का बादशाह है। इसीलिए तो अल्लाह फरमाता है कि मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हें अता करूंगा। प्यारे दोस्तों, वैसे तो दुआ की कबूलियत के बहुत से औकात हैं और बहुत से तरीके हैं, लेकिन आज आपको जो तरीका हम बताने जा रहे हैं, ये तरीका बहुत ही आसान है और ऐसा तरीका है जिसकी तस्दीक हदीस पाक में हुई है। हदीस पाक में ये अमल खुद प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। ये दुआ कौन सी है और अमल आपने कैसे करना है, मुकम्मल तफसील आपको बताएंगे। वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, कोई ऐसा शख्स है जो ये ना चाहता हो कि उसकी दुआ कबूल ना हो। हर किसी की ये ख्वाहिश होती है कि उसकी हर दुआ कबूल हो, लेकिन दुआ की कबूलियत के लिए क्या करना चाहिए, ये जानने की हम कोशिश नहीं करते। हमें चाहिए कि दुआ की कबूलियत के औकात मालूम करें। दुआ जिन मकामात पर कबूल होती है, उन मकामात की तलाश की जाए। हम ये चाहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल हों, लेकिन दुआ भी ऐसे तरीके से मांगते हैं कि उसको दुआ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जब कोई मजबूर होता है, मोहताज होता है, तो फिर उसके मांगने में आजिज़ी होती है, इनकसारी होती है, उसका लहजा मुअद्दबाना और फ़कीराना होता है। लेकिन हम जिस अंदाज में दुआ मांगते हैं वो हमें अच्छी तरह मालूम है। हमें चाहिए कि दुआ को एहसन तरीके से मांगें, फ़कीर बनकर दुआ मांगें, नहायत आजिज़ी के साथ दुआ मांगें, ताकि हमारी दुआ कबूल हो। प्यारे दोस्तों, हम आपको दुआ की कबूलियत के औकात भी बताएंगे, लेकिन पहले आपको वो दुआ बताते हैं जिसको रात को पढ़ लिया जाए तो हर दुआ कबूल होती है। ये दुआ कौन सी है और किस वक्त पढ़नी है, इस हवाले से प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि रात को जब कभी आंख खुले तो आंख खुलते ही ये कलिमात पढ़ें। यानी जो शख्स रात को अचानक बेदार हो जाए तो ये कलिमात पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली। एक अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसी की बादशाही है और उसी की हम्दो सना है और वो हर चीज़ पर कादिर है। हम्दो सना अल्लाह के लिए और अल्लाह पाक है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और अल्लाह सबसे बड़ा है। ताकत और बदलना सिर्फ अल्लाह ही के पास है। ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन कलिमात को पढ़ने के बाद जो दुआ मांगी जाए कबूल होती है, और अगर वुज़ू करके नमाज पढ़ी जाए तो ये नमाज मकबूल होती है। बारिवायत सही बुखारी। दोस्तों, ये हदीस सही हदीस है और याद रखें, इस बात की 100% गारंटी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से जो बात निकली वो सच्ची है और इन कलिमात के बाद की दुआ के कबूल होने में
ذرہ برابر شک نہیں۔ اس لیے ان کلمات کو یاد کریں اور آنکھ کھلنے پر ان کو پڑھ کر اللہ سے اپنی حاجات کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ جو بھی حاجت ہوگی ضرور پوری ہوگی، جو بھی دعا مانگیں گے وہ دعا قبول ہوگی۔ بس یاد رہے کہ دعا آپ نے جائز حاجات کے لیے مانگنی ہے، کسی ناجائز امر کے لیے دعا مانگیں گے تو نقصان اٹھائیں گے۔ پیارے دوستو، بہت ہی آسان عمل ہے، خود بھی اس عمل سے ضرور استفادہ کریں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ شیئر کریں۔ ہم آپ کو احادیث کی روشنی میں یہ بھی بتائیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوتے وقت کیا کلمات پڑھتے تھے، لیکن پہلے آپ کو دعا کی قبولیت کے چند خاص اوقات بتاتے ہیں۔ اس حوالے سے چند روایات ملاحظہ فرمائیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذان اور اقامت کے درمیان کی جانے والی دعا رد نہیں کی جاتی۔ لوگوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ہم اس وقت کیا دعا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی عافیت مانگا کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اس لیے سجدے میں دعا کثرت سے کیا کرو۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو دعائیں رد نہیں کی جاتیں، ایک اذان کے وقت، دوسرا بارش کے وقت۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو، کیونکہ جس کی آمین فرشتوں کی آمین کے موافق ہو جائے تو اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ جب امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہے تو تم آمین کہو، اللہ تمہاری دعا قبول کرے گا۔ حضرت ابو امامہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کے آخری حصے میں اور فرض نمازوں کے بعد مانگی جانے والی دعا۔ دوستو، یاد رہے احادیث میں یہ بات ملتی ہے کہ انسان جتنا اللہ کے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اتنا کسی حالت میں نہیں ہوتا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ جب بھی دعا کریں تو سجدہ کی حالت میں مانگا کریں۔ نوافل نماز کے سجود میں بھی دعائیں مانگی جا سکتی ہیں۔ اسی طرح رات کے پچھلے پہر میں مانگی جانے والی دعاؤں کے بارے میں بھی یہی ارشاد ہے کہ ان اوقات میں جو دعائیں مانگی جاتی ہیں وہ قبولیت کے سب سے زیادہ قریب ہوتی ہیں۔ اور روایات میں آتا ہے کہ رات کے آخری پہر میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لاتا ہے اور اپنے بندوں کو مخاطب کر کے یہ فرماتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کروں۔ اب خود ہی اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ خود اپنے بندوں کو اس وقت میں مانگنے کا حکم دیتا ہے کہ مانگو میں تمہیں عطا کروں گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس وقت میں دعاؤں کا اہتمام کریں، اپنی نیند کی قربانی کی جائے، اور اس وقت کی نماز کی بھی اللہ کے ہاں بہت بڑی قیمت ہے۔ اس لیے جتنی توفیق ہو نماز تہجد ادا کی جائے اور پھر اللہ سے مانگا جائے، انشاءاللہ دعا جلد قبول ہوگی۔ دوستو، یاد رہے کہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے نمازوں کی پابندی شرط ہے، اس لیے فرض نمازوں کی پابندی کی جائے۔ اور پھر احادیث میں یہ آتا ہے کہ فرض نمازوں کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، اس لیے نماز کی بھی پابندی کی جائے اور نماز کے بعد دعاؤں کا اہتمام بھی کیا جائے۔ پیارے دوستو، آئیے اب آپ کو اس حوالے سے کچھ روایات بتاتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوتے وقت مزید کیا کلمات پڑھا کرتے تھے۔ سنن نسائی اور سنن ابن ماجہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو نیند سے بیدار ہوتے وقت کافی دیر تک فرماتے، سبحان اللہ رب العالمین، پاک ہے وہ ذات جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ پھر فرماتے، سبحان ربی و بحمدہ، پاک ہے میرا رب اپنی حمد و ثنا کے ساتھ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو نیند سے بیدار ہوتے وقت یہ دعا لازمی پڑھتے تھے، لا الہ الا هو الوحدہ القہار رب السماوات والارض وما بینہم العزیز الغفار۔ کوئی معبود برحق نہیں
سوائے ایک اللہ کے جو سب پر غالب ہے، وہ آسمانوں، زمین اور ان کے درمیان جو کچھ ہے اس کا رب ہے، وہی زبردست اور معاف فرمانے والا ہے۔ خواتین و حضرات، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو چھوڑ کر جانے سے پہلے اس کو ضرور شیئر کیجئے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔